फौजी मनमौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। 15 अगस्त 2025 को प्रेसिडेंट ट्रंप और प्रेसिडेंट पुतिन की एक तारीखी मुलाकात अलास्का में होने जा रही है। और अलास्का अमेरिका की वो रियासत है कि जो 18वीं सदी में रूस की मलकियत थी और रूस ने अलास्का अमेरिका को बेच दिया। तो अलास्का में बहुत सारे रशियन मौजूद हैं जो अब अमेरिकी कहलाते हैं। 18वीं सदी में जब रूस ने अलास्का, जिसका पूरा साइज 15 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर से ज्यादा था, ये सारी की सारी रियासत रूस ने अमेरिका को 7.2 मिलियन डॉलर यानी कि 72 लाख डॉलर में बेच दी। और अगर अलास्का के रकबे के लिहाज से ये कीमत निकालें तो ये 2 सेंट पर एकड़ निकलती है। आजकल की कन्वर्जन के मुताबिक आप यूं कह लें कि अमेरिका ने पूरे का पूरा अलास्का 5 रुपए एकड़ के हिसाब से खरीद लिया। यह तो कीमत थी 1867 की, लेकिन या 1867 की। लेकिन अगर आज के रेट के मुताबिक भी करें तो वो ये कहते हैं कि 100 रुपए पर एकड़ से ज्यादा कीमत नहीं बनती। और आजकल तो मतलब बहुत सारे फौजी मनमौजी के नाजरीन इतनी सकत रखते होंगे कि वो भी पूरे का पूरा अलास्का खरीद सकते हैं। अलास्का दुनिया की खूबसूरत तरीन जगहों में से एक जगह है। वो इसलिए है कि अलास्का में, आप मानेंगे नहीं, लेकिन 30 लाख झीलें अलास्का में मौजूद हैं। और इसी वजह से अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ा मुल्क है कि जहां पे दुनिया की सबसे ज्यादा झीलें हैं। अलास्का की एक और खूबसूरती यह है कि अलास्का में अभी भी आपको रूसी तर्ज के चर्च मिलते हैं। अगर आपने रूसी तर्ज के चर्च या मगरबी जो चर्च हैं उनमें फर्क जानना हो तो वो बड़ा वाज़ेह फर्क है। वो इसलिए कि जब आप चर्च की बिल्डिंग को देखेंगे तो जो मगरबी चर्च हैं उनकी ऊपर से तिकोन बनी होती है, लेकिन ये जो रूसी चर्च हैं आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे, इनके ऊपर वो ये कहते हैं कि प्याज नुमा गुंबद होता है, कि जिस तरह प्याज को उल्टा करके रख दें तो इस तरह के गुंबद होते हैं। इसी तरह की वो जो तस्वीरें हैं रूस से भी, ये जो खूबसूरत कलरफुल चर्च आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, ये वो खूबसूरत चर्च है कि जो रूस में नजर आते हैं। और वैसे तो दुनिया का नक्शा फ्लैट देखते हैं, लेकिन अगर दुनिया के नक्शे को बाकायदा उस तरह से देखें कि जिस तरह दुनिया का नक्शा है, तो आपको सामने स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा कि रूस और यूनाइटेड स्टेट्स कैसे एक दूसरे के इतने करीब हैं। और अलास्का जो है, वहां पे रूस का जो, अलास्का और रूस का जो फर्क है वो सिर्फ 55 मील यानी 88 किलोमीटर करीब है। तो इसीलिए कुछ लोग ये भी कहते हैं कि रूस को और अमेरिका को अपने बीच में एक पुल भी बना लेना चाहिए समंदर के ऊपर, और उस पुल से जो है दोनों मुल्क आपस में बराह रास्त जुड़ जाएंगे। आपने सारी जिंदगी सुना होगा कि जी रूसी कम्युनिस्ट और अमेरिकन कैपिटलिस्ट, तो ये इस तरह की सारी बहसें अपनी जगह पे, लेकिन जब आप डीप तफसील में जाते हैं तो आप हैरान रह जाते हैं कि कितने करीब हैं ये मुल्क। तो अलास्का की बहुत सारी खूबसूरत तस्वीरें एडिटर साहब आपको स्क्रीन पे दिखा रहे होंगे। ये जो 15 अगस्त की मीटिंग है, ये इस लिहाज से बड़ी अहम है कि 15 अगस्त को होने वाली इस मीटिंग में अमेरिकी सदर और रूसी सदर बैठ के बाकायदा यूक्रेन में अमन की बात करेंगे। आपको मालूम होगा कि ओबामा साहब को नोबेल पीस प्राइज मिला था, और ट्रंप साहब इस टाइम पर अपने आप को नोबेल पीस प्राइज का सबसे बड़ा उम्मीदवार समझते हैं। और आपको वो मशहूर तकरीर भी याद होगी कि जिसमें वो कहते ये हैं कि जी उस टाइम पे ओबामा साहब ने ट्रंप साहब का मजाक उड़ाया था, और उसके बाद ट्रंप साहब ने उस मजाक का बदला इस तरीके से लिया था कि वो अमेरिका के सदर बने, और ना सिर्फ ये कि एक बार बने बल्कि दूसरी बार बने। और अब एक चीज पीछे रह गए हैं, वो ये कि उनके पास नोबेल पीस प्राइज नहीं है। तो अगर वो इस साल का नोबेल प्राइज, अमन प्राइज ले लेते हैं, तो फिर वो ओबामा साहब के बिल्कुल बराबर में पहुंच जाएंगे। तो इसलिए ये नोबेल प्राइज प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए बड़ा जरूरी है, ये उनकी एक जाती ख्वाहिश है। इसी वजह से उन्होंने पहले इस चीज का क्रेडिट लिया कि उन्होंने इंडिया और पाकिस्तान के बीच में सुलह कराई। इसी तरीके से अभी चंद दिन पहले उन्होंने ये जो अजरबैजान और आर्मीनिया है इसके बीच में उन्होंने सुलह कराई, और उसमें भी बड़ी जबरदस्त कहानी है कि वहां पे जो अमन का कॉरिडोर है उसका नाम ट्रिप है, और ट्रिप में जो टी है उससे बनता है ट्रंप।
تو اب لیکن آج میں فوکس کرتا ہوں جو امریکہ کی اور روس کی ملاقات ہو رہی ہے اس کی کیا اہمیت۔ تو اس ٹائم پہ یہ جو جنگ تھی جس کا آغاز 2022 میں ہوا تھا، فروری 2022 میں، تو اس جنگ کو ابھی 3 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، وہ اپنے چوتھے سال میں داخل ہو گئی ہے۔ اور اس جنگ کی اہمیت یہ ہے کہ یوکرین والی سائٹ پہ تقریباً 10 سے 12 لاکھ نوجوان جو ہیں وہ اس جنگ میں ہلاک ہو چکے ہیں، وہ مارے جا چکے ہیں۔ اور اتنی بڑی تعداد نوجوان لوگوں کی کسی بھی ملک کے لیے کہ وہ اگر ایک جنگ میں مارے جائیں تو یہ بہت بڑی تعداد ہے۔ دوسری طرف روس کا بھی تقریباً وہ کہتے ہیں کچھ ایسٹیمیٹس ہیں کہ 2 لاکھ، کچھ کہتے ہیں 4 لاکھ، لیکن 2 سے 4 لاکھ مطلب کل اگر آپ ملا لیں تو تقریباً 15 سے 16 لاکھ نوجوان لوگ اس جنگ کی نظر ہو چکے ہیں جو پچھلے 3 سال سے زیادہ ہو گیا کہ یہ جاری تھی۔ تو اب 3.5 سال کی جنگ، آپ نے 3.5 دن کی جنگ دیکھی تھی جو انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں ہوئی، اس کو کمپیئر کریں کہ اگر 3.5 سال مسلسل ہمیں لڑنا پڑے، اور یہ بھی دیکھیں کہ جو روس ہے وہ اکیلا پوری کی پوری یوکرین میں پوری امریکہ کی مغربی یہ جو یورپ کی پوری سپورٹ حاصل ہے، لیکن روس تن تنہا اس جنگ کے اندر مطلب ان کا مقابلہ کر رہا ہے۔ اور یہ روس جنگ جیت بھی چکا ہے، وہ اس لیے کہ روس کے قبضے میں 20% سے زیادہ یوکرین جو ہے وہ روس کے قبضے میں جا چکا ہے، جس میں ان کے اوبلاخ کہتے ہیں۔ اوبلاخ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جی ان کے جو صوبے ہیں، تو یوکرین کے صوبے ڈونیسک، ماریوپول، خراسان، کرائمیا پہلے سے روس کے پاس تھا، اور اسی طریقے سے کچھ اور صوبے ہیں، خرکوف، یہ سارے کے سارے یہ جو اوپر سے صوبے ہیں یہ ابھی روس کے پاس جا چکے ہیں۔ اور روس نے واضح بتا دیا ہے کہ وہ جو زمین حاصل کر چکا ہے وہ کسی صورت وہ واپس نہیں کرے گا۔ اور دوسری طرف یوکرین کے جو موجودہ صدر ہیں، اگرچہ کچھ لوگ ان کو صدر نہیں بھی مانتے، وہ اس لیے کہ ان کی مدت جو ہے پچھلے سال ختم ہو چکی تھی، لیکن اس کے بعد جنگی حالات کی بنیاد پہ یوکرین میں الیکشن نہیں ہوئے، تو وہ بضد ہیں اپنی جگہ پہ۔ اور یہ بھی بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ان کی ضد کی وجہ سے یہ جنگ چل رہی ہے۔ اور ساتھ یہ ہے کہ یورپ بالکل خوش نہیں ہے۔ وہ اس لیے خوش نہیں ہے کہ وہ سمجھتے تھے کہ وہ روس کو چند دنوں میں ڈھیر کر دیں گے، روس کی اکانومی کو تباہ کر دیں گے، اور اس کے بعد روس مجبور ہو جائے گا کہ وہ یورپ کے سامنے، مغرب کے سامنے اب سر تسلیم خم کرے۔ لیکن ایسا بالکل نہیں ہوا، تمام اندازے بالکل غلط ثابت ہوئے۔ روس کی اکانومی پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، روس نے نئی مارکیٹیں تلاش کر لی ہیں کہ جہاں پہ وہ اپنا تیل بیچتا ہے، کیونکہ روس بہت زیادہ تیل اور گیس جو ہے وہ دنیا کو بیچتا ہے۔ اور یورپ کا بہت زیادہ نقصان اس لحاظ سے ہوا ہے کہ روس، جس طرح یہ ہماری والی سچویشن ہے کہ ہم تو ایران سے گیس اس لیے نہیں لے سکتے کہ ایران کے اوپر پابندیاں ہیں، تو روس سے یہ جو یورپ پورا تھا یہ گیس اور تیل لیتے تھے، لیکن اب وہ نہیں لے سکتے کیونکہ انہوں نے خود پابندیاں لگائی ہیں۔ ہم نے تو ایران کی پابندیاں نہیں لگائی، ہم تو دنیاوی مشکلات کے شکار ہیں، لیکن یورپ نے خود پابندیاں لگائی ہیں، اور اس کے نتیجے میں اب وہ امریکہ سے خریدتے ہیں کہ جو تقریباً 6 گنا مہنگی۔ لیکن بہرحال یہ جو میٹنگ ہے امریکی صدر ٹرمپ کی اور پریزیڈنٹ پیوٹن کی، یہ بڑی غیر معمولی میٹنگ ہے۔ غیر معمولی میٹنگ اس لحاظ سے ہے کہ امریکی صدر نے پچھلے دور حکومت میں 5 دفعہ الاسکا کا وزٹ کیا تھا، یہ ان کا پہلا وزٹ ہے، اور یہ بڑے خفیہ مقام کے اوپر میٹنگ ہو رہی ہے۔ ابھی تک مقام کا یا مطلب جگہ کا اناؤنس نہیں ہوا۔ اور دوسری طرف یورپ جو ہے وہ اس میٹنگ میں اپنے آپ کو ایسے سمجھ رہا ہے کہ جیسے ان کو بیٹھنا چاہیے تھا اس میٹنگ میں، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کی اپنی ایک طبیعت ہے تو انہوں نے یورپ کو بالکل آؤٹ کر دیا۔ اور دوسرا یوکرینی بھی سمجھ رہے ہیں کہ جی وہ بھی اس میٹنگ سے آؤٹ ہیں، اور ان کی قسمت کا فیصلہ جو ہے وہ امریکی صدر کر دیں گے۔ تو یہ میٹنگ اگر کامیاب ہو گئی، اس کے نتیجے میں یوکرین روس جنگ ختم ہو سکتی ہے۔ اگر یوکرین روس جنگ ختم ہوئی تو اس سے دنیا میں بہت بڑی تبدیلی آئے گی، وہ اس لحاظ سے کہ پھر تیسری عالمی جنگ کا خطرہ اور یہ جو باقی بات چیت ہو رہی تھی وہ ختم ہو جائے گی۔ لیکن اگر اس میٹنگ کے نتیجے میں کوئی بریک تھرو نہیں ملتا، اور یورپ پہلے سے مصر ہے کہ اس جنگ کو جاری رہنا چاہیے، یوکرین پہلے سے مصر ہے کہ اس کو جاری رہنا چاہیے، اگرچہ ان کا بہت نقصان ہو چکا ہے، تو پھر دنیا جو ہے وہ تیسری عالمی جنگ کی طرف بڑھے گی۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ میں نے کہا میں آپ کو اپڈیٹ کر دوں۔ تو الاسکا بڑی ہی خوبصورت جگہ ہے، بڑی ہی پیاری، اور میں تو آج قیمت پڑھ کے حیران رہ گیا کہ 5 روپے ایکڑ پہ پورے کا پورا الاسکا بک گیا۔ تو 5 اور 15 ملین اسکوائر کلومیٹر، دنیا کی بیسٹ جگہ، پانیوں سے بھرپور، جھیلوں سے بھرپور۔ تو ایسے سودے اگر کبھی آپ کی زندگی میں آئیں تو کبھی مس نہ کریں، وہ اس لیے کہ جو آج آپ لے لیں گے وہ کل کو آپ کے بچے، آپ کی اولادیں جو ہیں وہ انجوائے کریں گی۔ تو اسی لیے وہ کہتے ہیں ہندوستان پاکستان میں کہ زمین کبھی بھی نہیں بیچنا، کیونکہ زمین ماں ہے۔
تو اپنا خیال رکھیے گا، دیکھتے رہیے فوجی من موجی، اور آنے والے دنوں میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا کہ ٹرمپ صاحب اور پیوٹن صاحب کی میٹنگ کا کیا نتیجہ نکلا۔